رفیتے ہیں محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ رفرتے ہیں محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ سویلا لذا رفرتے ہیں وہ سویلا لذا رفرتے ہیں کہ وہ سویلا تمام تر علماء کرام تشریف رکھتے ہیں، ان بزرگوں کی دعاؤں کا سہارا لے کر آپ تک پہنچتا ہوں، محبت کے ساتھ ملاحدہ کریں اور جھوم کے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ رفرتے پہنچ جاتے ہیں چارے پھرتے ہیں وہ سویلا لذا کوئی کیوں
اور کچھ شعر محبت کے ساتھ ملاحظہ کریں۔ حضرات، آپ کے دیار محبت میں پہلی بار حاضر ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ مجھے یہ پتا ہے میں کس طرح پڑھتا ہوں، لیکن آپ کس طرح سنتے ہیں، آپ کس انداز میں سنتے ہیں، مجھے یہ پتہ نہیں ہے۔ اگر واقعی آپ لوگ نے اپنے انداز کو اظہار کیا اور میں آپ کو سمجھ سکوں تو انشاءاللہ بہت اچھا اچھا کلام سناؤں گا، بشرطے یہ آپ اپنے عقیدت کا، محبت کا اظہار کریں، محبت کے ساتھ ملاحظہ کریں۔ اب پورا مجمع محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ۔ کہ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، بہت اچھا، بہت اچھا۔ کہ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ اور ذرا محبت کے ساتھ، خدا کی عظمتیں کیا ہیں، خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ یقیناً مصرعہ سننے، مصرعہ ثانی سننے کے بعد نبی کا دیوانہ تڑپ جائے گا۔ محبت کے ساتھ ملاحظہ کریں، اب پورا مجمع عقیدت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ۔ کہ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ آپ بھی محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ اے خدا کی عظمتیں کیا ہیں،
मुस्तफा क्या है मोहम्मद का खुदा जा मकाम में मुस्तफा।